बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। जी बिल्कुल दोस्तों, बिल्ली बिलाखिर थैले से बाहर आ गई है और अपोजिशन की चीखें इस वक्त अरूज पर हैं और कहा यह जा रहा है कि अगर इमरान खान 2022 का साल गुजार गए तो 2023 में हम सब अंदर होंगे। जी बिल्कुल, मुसद्दका ज़राए के मुताबिक मौलाना फजल रहमान की आसिफ जरदारी से गुफ्तगू हुई जो ज़राए ने लीक कर दी है और इसमें कुछ दीगर सनसनीखेज इंकशाफात भी शामिल हैं और सबसे बड़ा इंकशाफ यह है कि जो मौलाना फजल रहमान ने जरदारी को कहा कि जनाब अगर 2022 गुजर गया तो फिर हम तमाम अंदर होंगे 2023 के इलेक्शन से पहले। इस बात का बाकायदा एक बैकग्राउंड है और दीगर मामलात भी आपके सामने रखेंगे कि इमरान खान ने क्या मशवरा दिया है अपोजिशन को। मामला कुछ यूं है कि तकरीबन 6 माह पहले जब मुलाकात हुई थी जरदारी की, आसिफ जरदारी की परवेज इलाही से, तो उन्होंने परवेज इलाही को यह कहा था कि हम सब के मफादात मुश्तरका हैं और अगर आपने इमरान खान का साथ ना छोड़ा तो एक वक्त में इमरान खान हम सबको सियासी तौर पर खत्म कर देगा। फिर तकरीबन 2 हफ्ते पहले मुलाकात हुई शहबाज शरीफ की जनाब जरदारी से और उस वक्त जो है वो शहबाज शरीफ ने जरदारी को कहा कि आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की थी चौधरियों को कि इमरान खान हमें खत्म कर देगा। वाकई हम सबको एक प्लेटफॉर्म पर आना चाहिए वरना इमरान खान हमें खत्म कर देगा। यह तकरीबन 2 हफ्ते पहले की बात है। और फिर 8 दिन पहले एक मुलाकात हुई थी मौलाना फजल रहमान की चौधरियों से, जिसमें चौधरियों ने जब इस बात का जिक्र किया ज़राए के मुताबिक कि आसिफ जरदारी ने यह कहा था और उसके बाद शहबाज शरीफ ने भी आसिफ जरदारी की इस जो है वो बात की तस्दीक की थी और जो है वो जरदारी से मुलाकात में इस बात को दोहराया था कि इमरान खान जो है वो हम सबको ख़त्म कर देगा। जिस पर मौलाना ने चौधरी को यह कहा था कि सिर्फ सियासी तौर पर ख़त्म करने के हवाले से बात नहीं है बल्कि इमरान खान हम सबको अंदर कर देगा, ऐसा कहना था मौलाना फजल रहमान का चौधरियों से गुफ्तगू में। और आज जब आसिफ जरदारी मौलाना फजल रहमान के घर पहुंचे और आसिफ जरदारी ने एक मरतबा फिर इस बात का जिक्र किया, जब इस बात का रेफरेंस आया कि हम जनाब जब मुलाकातें कर रहे थे चौधरी बरादरान से, शहबाज शरीफ से, तो जरदारी के मुतल्लिक मौलाना फजल रहमान ने यह कहा कि आपने यह फरमाया था कि इमरान खान हम सबको अंदर कर देगा, लेकिन इससे पहले मैं फरमा चुका हूं, इससे पहले मैं कह चुका हूं, चौधरियों से यह बात कर चुका हूं और आपके सामने दोबारा यह बात कर रहा हूं कि सिर्फ सियासी तौर पर खत्म करने की बात नहीं है बल्कि अगर 2022 का साल हमने इमरान खान को गुजारने दिया, हमने किसी न किसी तरीके से उसे घर ना भेजा, तो फिर 2023 के इंतखाबात से पहले हम सब जेलों के अंदर होंगे। और यह नवश्ता दीवार है, यह सामने लिखा हुआ नजर आ रहा है और उन्होंने एक एक करके तमाम मामलात उनके सामने रखे कि किस तरह जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अहम तरीन आईनी कानूनी तब्दीलियों के बाद, नए जजेस आने के बाद, नए चीफ जस्टिस के बाद किस तरह से एहतसाब का अमल आगे को बढ़ेगा और इसी तरह फौज में आला सतह पर तब्दीलियां, तकर्रियां, तबादले होंगे और इमरान खान जब नया आर्मी चीफ भी लगा लेंगे नवंबर के महीने में, मुमकिन तौर पर उन्होंने कहा जो कि जनरल फैज हमीद होंगे और उसके बाद DGISI भी उनकी मर्जी होंगे और उसके बाद 2023 के इंतखाबात में जाने से पहले एहतसाब के अमल में तेजी आएगी। हमें किसी भी इदारे से जो कि अब भी किसी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं उस तरह से मिल रही और जो है वो उस वक्त भी नहीं मिलेगी। इदारे बारहा कह चुके कि आईनी कानूनी तौर पर वो मुंतखब हुकूमत के पीछे खड़े हैं तो हालात हमारे लिए सख्त होंगे। जब जनरल फैज हमीद के मुतालिक भी जिक्र आया तो मजीद तफसीलात ये हैं कि मरियम औरंगजेब की जानिब से एक बयान सामने आया था। एक ट्वीट में उन्होंने ये कहा था क्योंकि जब अपोजिशन तमाम तर जोर लगाने के बावजूद नंबर गेम अपनी पूरी नहीं कर सकी तो फिर उसके बाद एक मरतबा फिर माजी में भी जनरल फैज हमीद के ऊपर जब वो DGISI थे तो अपोजिशन की जमातें PDM खासतौर पर नवाज लीग और मौलाना फजल रहमान तरह तरह के बेसरोपा इल्जामात जो है वो लगाते रहे। और अब जब जनरल फैज हमीद के जाने के बाद भी 2-4 अहम तरीन कवानीन कौमी असम्बली और सेनेट से हुकूमत ने मंजूर करवा लिए और नंबर गेम पूरी नहीं कर सकी जो अपोजिशन, तो उसके बाद किसी ने नाम भी नहीं लिया। लेकिन अब एक मरतबा फिर जो है वो तरीके अदम एतमाद से पहले जब नंबर गेम उनसे पूरी नहीं होने पा रही तो एक मरतबा फिर इल्जामात लगा रहे हैं। और मरियम औरंगजेब ने यह कहा कि हाल ही में जो पेशावर के अंदर तैनाती हुई है, इशारा उनका जनरल फैज हमीद की जानिब था कि वो हमारे लोगों को फ़ोन कर रहे हैं, इत्तेहादी जमातों को फ़ोन कर रहे हैं कि वो इमरान खान का साथ दें। बेसरोपा ये इल्ज़ाम और एक मरतबा फिर खसियानी बिल्ली खंबा नोचने के मुतरादिफ, क्योंकि एक मरतबा फिर अपोजिशन और PDM की जमातें दबाव बढ़ाना चाहेंगी सिर्फ इस बात को सामने रखते हुए ताकि किसी न किसी तरीके से फैज़ हमीद को, उनकी शख्सियत को, जनरल फैज़ हमीद को जो है वो किसी न किसी तरीके से मतनाज़ा बनाया जाए ताकि जब इमरान खान नए आर्मी चीफ के हवाले से फैसला करें तो उससे पहले
پہلے یہ اتنی کنفیوژن پیدا کر دیں اور اس قسم کا ماحول بنا لیں. لیکن بہرحال مولانا فضل الرحمان کی یہ گفتگو مصدقہ ذرائع کے مطابق جو کچھ ذرائع نے لیک کی ہے، اس میں یہ انکشافات تو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. مستقبل کی سیاست کے حوالے سے اس لیے بھی اہم قرار دی جا رہی ہے کہ کل اس بات کی اطلاعات بھی موجود ہیں کہ آصف زرداری بلاول ہاؤس میں سیاسی قیادت کو عشائیہ دینے والے ہیں، اور اس سے پہلے جو شہباز شریف ہیں وہ ملاقات کریں گے آصف زرداری سے. اب یہ جناب کھیل باقاعدہ اگلے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے. پہلے فضل الرحمان اور شہباز شریف ملاقات کرتے ہیں، شہباز شریف فضل الرحمان سے جواب میں ملاقات، پھر پھر اس کے بعد زرداری اور فضل الرحمان اور زرداری، اور پھر زرداری اور شہباز. بال جس طرح سے ایک دوسرے کو یہ پاس دے رہے ہیں اور درمیان میں چودھری برادران سے بھی ملاقاتیں، لگ یہ رہا ہے کہ گول پوسٹ جو ہے وہ ان سے دور جا رہا ہے، گول یہ کر نہیں پا رہے، اور اب اس لیے یہ زیادہ سے زیادہ میڈیا کے اوپر یہ تاثر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن بہرحال ان تلوں میں تیل جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا، کیونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے بھی ایک اہم ترین مشورہ اور اعلان جو ہے وہ آج سامنے آیا ہے، جو کسی طور پر بھی دلچسپی سے خالی نہیں ہے. وہ جناب معاملہ کچھ یوں ہے کہ آج 2 اجلاس ہوئے. ایک اجلاس جناب ترجمانوں کے اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد سے نمٹنے پر انہوں نے مشاورت کی، اور انہوں نے حکومتی ترجمانوں کو واضح طور پر انورٹڈ کاماز میں آل از ویل کا پیغام دیا، اور ذرائع کے مطابق عمران خان نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد پر کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر ایک اور اہم ترین جملہ انہوں نے بولا جو بعد میں ذرائع سے سامنے آیا، اور پھر اس کی ذرائع نے تصدیق بھی کی کہ آج اپوزیشن کو کہتا ہوں کہ گھبرانا نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میں پہلے عوام کو یہ کہتا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے، پھر جب حکومت میں آیا تو کابینہ کو یہ کہتا رہا کہ گھبرانا نہیں ہے، لیکن آج میں اپوزیشن کو کہہ رہا ہوں کہ اب آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اور جناب یہ مراد کیا ہے اس گھبرانے سے، کیونکہ واضح طور پر وہ اس بات کی جانب اشارہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی NRO نہیں. ترجمانوں سے انہوں نے کہا کہ مکمل طور پر بالکل جو ہے وہ بیانیے کو سپورٹ کریں، سامنے آئیں، کھل کر مقابلہ کریں. کسی قسم کی کوئی طریقہ عدم اعتماد کامیاب نہیں ہونے جا رہی. عوام کی مکمل طور پر ہمیں سپورٹ حاصل ہے، اور اسی طرح پاکستان کے تمام تر جو ادارے ہیں وہ بھی پاکستان کی منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، اور اپوزیشن کو منہ کی کھانا پڑے گی. اتحادی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف میں بھی کسی قسم کی کوئی رفت نہیں ہے. اور اب جو ہے وہ بلی کے خواب میں چھیچڑے جو اپوزیشن کو نظر آ رہے ہیں، ایسا ممکن نہیں ہوگا. اس لیے میں یہ واضح طور پر کہہ رہا ہوں کہ اپوزیشن جناب اب آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اور یہی وہ بیان تھا کہ جس بیان کو لے کر آصف زرداری اور مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی کے درمیان بات ہوئی کہ آخر عمران خان یہ بات کیوں کر رہے ہیں کہ آل از ویل اور گھبرانا نہیں ہے. یہی وہ نقطہ ہے جس کے اوپر مولانا فضل الرحمان نے آصف زرداری کو کہا کہ جناب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کی سیاست ختم کر دے گا اگر ہم موقع دیں گے 2022 گزارنے کا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ صرف سیاست ختم ہو جائے گی بلکہ ہم سب مختلف کیسز میں اندر بھی ہو جائیں گے. یہ ہے جناب اہم ترین اور بڑا معاملہ، اور اس بڑے معاملے کے پیچھے یہ پوری ایک سیکوینس ہے، پوری ایک سیکوینس آف سیریز ہے. جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ کس طرح سے یہ ملاقاتیں 6 ماہ سے جاری ہیں، اور آہستہ آہستہ اس حوالے سے ایک ماحول بنانے کی کوشش کی گئی. اور کچھ عرصہ پہلے یہ خیال تھا اپوزیشن کا کہ وہ میڈیا کے ذریعے یہ تاثر بنائیں گے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں، ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل ہو رہی ہے، تو شاید پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کے درمیان کسی قسم کے کوئی اختلافات پیدا ہو جائیں گے. لیکن ایسا نہ ہو سکا. آرمی چیف کی جانب سے بھی جو ہے وہ واضح طور پر اس بات کے اشارے ملے کہ وہ منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. DGI-SPR نے واضح طور پر جو ہے وہ ببانگ دہل پریس کانفرنس کے اندر اعلان کیا کہ وہ آئین اور قانون کے تحت موجودہ جو حکومت ہے، جو موجودہ وزیر اعظم عمران خان، ان کے احکامات ماننے کے پابند ہیں، اور ان باتوں میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ کی، فوج کی، نواز شریف کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ڈیل ہو رہی ہے. یہ تمام تر جو خبریں جھوٹی ہیں اور جھوٹ کا پلندہ ہیں. تو ناظرین یہ ہیں وہ حالات کہ جن حالات کے اندر اس بھرپور سیاسی ہفتے کے اندر ہم داخل ہوئے ہیں. عمران خان اس ہفتے جو ہے وہ روس کا اہم ترین دورہ کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دورے سے واپسی پر وہ اپنے اتحادیوں کو دورے کے حوالے سے بھی اعتماد میں لیں گے، اور تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے اب تک جو اپوزیشن کوشش کر چکی ہے اس کو وہ اپنے اتحادیوں سے ملاقات میں جواب بھی دیں گے، اور ثابت کریں گے ایک مرتبہ پھر کہ ان کے نہ صرف اتحادی بلکہ پاکستان تحریک انصاف مکمل طور پر موجودہ حکومت اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.